ناظرین خبر شامل کرتے ہیں مروٹ سے۔ ملک بھر کی طرح مروٹ میں بھی کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے ریلیوں کا اہتمام کیا گیا۔ وہاں پر موجود ہیں انچار نمائندگان ضلع بہاول نگر جمیل قادری۔ جی جمیل قادری، بتائیے گا کہ وہاں کی کیا صورتحال رہی؟ اور تمام پریس کلب جی ناظرین مروٹ کشمیریوں کے ساتھ یوم یکجہتی ریلی نکالی گئی۔ فطرت و یکون الدین للہ، کشمیر گلیوں میں آزاد نہیں ہو، یکجہتی کرنا ہے اور انشاءاللہ پاکستان کا ہر بچہ کشمیری۔ ریلی میں عوامی پریس کلب کے صدر یاسر اکاد چودھری، جنرل سیکرٹری محمد عرفان قیصر، سینئر صحافی چوری سہیل صدیق، ڈاکٹر شکیر رزاق، چیئرمین عوامی پریس کلب مروٹ چوری غلام قاسم قاسمی، شیرن خان، محمد انور، محمد شبان اور دیگر صحافی برادری نے شرکت کی۔ انجمن موبائل مارکیٹ گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج کے پرنسپل کاشف ستار اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کفار نے کشمیری مسلمانوں کا جینا محال کر دیا ہے۔ اعلیٰ احکام کشمیری بھائیوں پر جو عرصہ دراز سے ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس کو فوری طور پر بند کیا جائے، اور ہمارا یہ عزم ہے کہ کشمیر جو ہے انشاءاللہ وہ پاکستان کا حصہ بنے گا اور پاکستان زندہ باد۔ آج 5 فروری ہم لوگ کشمیر کے سلسلے میں گورنمنٹ ڈگری کالج مروٹ کے طلبا اور اساتذہ نے اور ساتھ ہمارے عوامی پریس کلب مروٹ نے شرکت کی۔ اس ریلی میں اور انسانی حقوق کی تنظیمیں اس کا نوٹس لیں، اور اپنے خطاب میں مزید کہا ہے کہ ملک پاکستان کی عوام پاک فوج اور کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہے۔ مروٹ کے در و دیوار کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے گونج اٹھے۔ مروٹ کے صحافی حافظ اشتیاق احمد نے کہا کہ کشمیر صرف نعروں سے نہیں جہاد کرنے سے ملے گا۔ کیمرامین کے ساتھ کے جی نیوز کے تحصیل رپورٹر محمد شبیر، انچاری نمائندگان ڈسٹرکٹ بھاول نگر محمد جمیل قادری، مروٹ۔